وسلم عليك يا حبيب الله. أقا تيري نسبت ني سوارا ہے میرا انداز حیاء میں اگر تے سگے دنیا ہوتا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. سرمایا حیات محبت ہے آپ کی سرمایا حیات محبت ہے آپ کی ہر لمحہ زندگی کا امانت جس کی نہیں مثال وہ ہے آپ ہی کا حسن جس کی